बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्कुराते सुबह के साथ मैं आपकी मेज़बान अरसला ताहिर। मेरी जानिब से आप सभी को आज जुम्मतुल मुबारक की खास मुबारकबाद। और साथ ही साथ आज जो हमारा प्रोग्राम है जुम्मतुल मुबारक तो है, उस हवाले से तो हम हर जुम्मे को रिज़ाइन करते हैं, उसी तरह से हमारे प्लेटफॉर्म से कोशिश की जाती है कि इस खास दिन को ख़ास अंदाज में मनाया जाए और आगाज़ जो है वो बिल्कुल जिस तरह से इस दिन की अहमियत है उसी तरह से किया जाए। लेकिन आज इसकी अहमियत यूँ भी ज़्यादा है कि माह रबीउल अव्वल का जुम्मा है और आज उसी अंदाज में इसको डिज़ाइन किया गया है। मेहमानान ग्रामी ने हमें ज्वाइन कर लिया है, हमारे साथ मौजूद है नाहिद आपा। अस्सलाम वालेकुम। वेरी वार्म वेलकम। कैसी हैं आप? जी अल्लाह का एहसान है। ठीक है, साथ हमारे मौजूद है नात खां शादिया खालिद। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम। वालेकुम अस्सलाम। साथ ही हिजाब फातिमा, आपको भी अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद। तो अभी सबसे पहले हम गुजारिश करेंगे आपसे हिजाब फातिमा कि हम दिवाली तारा पेश करने की सआदत हासिल करें। अल्लाहू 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 अल्लाहू। जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जब तेरी शान करीबी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है। बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला, बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला। हाथ उठते नहीं झोली मेरी भर जाती है। अल्लाहू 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 अल्लाहू। मुझे ना देख करीमी पे नजर रख अपनी, मुझे ना देख करीमी पे नजर रख अपनी। गुनाहगार हुए मेरे पालने वाले, गिरा हूँ जो तो मोहम्मद का नाम है लब पर, गिरा हूँ जो तो मोहम्मद का नाम है लब पर। संभाल दोनों जहां के संभालने वाले, अल्लाहू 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 अल्लाहू। और अपने माबूद से उम्मीद लगाए रखना, वो यकीनन सुनेगा हाथ उठाए रखना। अपने बंदों से मोहब्बत तो सिफत है उसकी, वरना मुझे जैसे गुनाहगार पे साए रखना। कुछ भी दामन में नहीं नाते मोहम्मद के सिवा, कुछ भी दामन में नहीं नाते मोहम्मद के सिवा। मेरे माबूद मेरी बात बनाए रखना। अल्लाहू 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 अल्लाहू। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। और अब मैं शाज़िया खालिद साहब आपसे दरख्वास्त करूँगी नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। सरे महफिल करम इतना मेरे सरकार हो जाए,
سرے محفل کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے، سرے محفل کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے کہ نگاہیں منتظر رہ جائیں اور دیدار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائیں اور دیدار ہو جائے، اور غلامی مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، مدینہ یاد آتا آتا مدینہ یاد آتا آتا مدینہ یاد آتا ہے، غلامی مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں کہ محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے، کہ محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے، تصور میں تیری ہر شے پہ یوں نظریں جماتا ہوں، تصور میں تیری ہر شے پہ یوں نظریں جماتا ہوں، نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے، نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائیں اور دیدار ہو جائے۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ آپ کی طرف آ جاتے ہیں۔ ایک تو جمعۃ المبارک کی اپنی فضیلت، ایک ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے بہت بڑا دن، بہت خاص دن، اور عید کا دن جس کو کہا جاتا ہے، اسی انداز سے ہمارے یہاں تیاریاں بھی ہوتی ہیں، پہننے اوڑھنے کا انتظام ہو یا پکوان کی بات کریں سب، لیکن اس کے بعد دوسرا ہم یہ کہیں کہ ربیع الاول میں یہ جمعہ ہے، تو ذرا اس پر کچھ کہیے۔ جی، ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے ارسلام کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں
बेशुमार नेमतें अता फरमाई, देखने के लिए आंखें, सुनने के लिए कान, बोलने के लिए ज़ुबान, धड़कने के लिए दिल और सोचने के लिए दिमाग अता किया। और अल्लाह ताला ने बंदों की रुजदो हिदायत के लिए तकरीबन 1,24,000 अम्बिया को दुनिया में भेजा, मगर रुजदो हिदायत के सिलसिले की आखिरी कड़ी आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजकर हम मुसलमानों पर कितना बड़ा एहसान किया। और सबसे बड़ा एहसान ये है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा हुए। इससे बढ़कर हम पर कोई एहसान नहीं हो सकता, जिन्होंने दुनिया में तशरीफ़ लाकर हमारी हर मोड़ पर इस्लाह फरमाई, हमें जीने का सलीक़ा सिखाया, उठने के आदाब सिखाए, बैठने के आदाब सिखाए, चलने के आदाब सिखाए, गुफ्तगू के आदाब सिखाए, रिश्ते नाते निभाने के आदाब सिखाए। देखिए ना कि आज से 1400 साल पहले जब ज़माने जहालियत में अरसला औरतों को पैदा होते ही ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, बेटियों को कोई मकाम नहीं था, बीवियों को कोई मकाम नहीं था, बहनों को कोई मकाम नहीं था। अगर देखिए किसी औरत का शौहर मर जाता था तो उसका निकाह उसके बेटे से कर दिया जाता था। आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में तशरीफ़ लाकर हमें रिश्तों की पहचान करना सिखाई, हमें रिश्तों की तहजीब और अदब बताया। देखिए आज भी हमारे यहाँ शादी होती है तो देखिए दामाद सास के सामने पैर फैलाता नहीं है, और सास भी एक लिमिट में गुफ्तगू करती है कि मेरा दामाद है, मेरा दामाद मेरे घर की इज्जत है। तो ये रिश्तों की पहचान करना जो है हमें दीन इस्लाम ने सिखाया है कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ, कहने के या रसूलल्लाह मेरी एक बच्ची थी, मैं जा रहा था, मेरी बच्ची मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, रास्ते में कुआं नज़र आया, मैंने उसे धक्का दे दिया, वो मुझे अब्बा अब्बा कहकर पुकारती रही लेकिन मैंने उस पर तवज्जो नहीं दी। ये सुनकर आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए कि दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गई, और आपने फरमाया कि अल्लाह ने तुम पर हराम फरमाया माओ की नाफरमानी और बेटियों को जिंदा तरकोर कर देना। लेकिन लाखों दुरूद लाखों सलाम आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके दुनिया में तशरीफ़ लाने से मजलूमों को पनाह मिल गई, बेकसों को सहारा मिल गया, टूटे दिलों की आप आवाज़ बनकर आए और जिंदा दफन की जाने वाली लड़कियों को ज़िंदगी की ज़मानत मिल गई। देखिए जब हज़रत अल्लाह ताला के हुक्म से जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा मासूम इस्माइल को बेयाबान जंगल में छोड़ गए तो बीबी हाजरा कहती हैं कि इब्राहीम तुम यहाँ पर ना दाना है ना पानी है, तुम किसके हुक्म पर मुझे यहाँ छोड़ कर जा रहे हो? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश रहते। फिर उन्होंने ये सवाल किया, फिर तीसरी दफ़ा कि मेरा छोटा बच्चा है, ना कोई इंसान है, ना कोई दाना है, ना ये कोई पानी है यहाँ पर, इब्राहीम तुम मुझे किसके सहारे यहाँ पर छोड़ के जा रहे हो? बता दो कि क्या ये मेरे अल्लाह का हुक्म है? गरज कर उन्होंने पूछा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ ये मेरे रब का हुक्म है। तो फिर बीबी हाजरा ने गरज के कहा जाओ इब्राहीम यहाँ से चले जाओ, मेरे और मेरे बच्चे का वारिस परवरदिगार आलम है। तो फिर देखिए एक माँ की ममता का भी अल्लाह ताला ने इम्तहान लिया। देखिए पानी की तलाश में कभी सफ़ा के चक्कर लगाती, कभी मरवा के चक्कर लगाती, फिर अल्लाह ताला को उस माँ की मोहब्बत पे भी रहम आया। मासूम इस्माइल की एड़ियों ने चट्टानों के मुंह तोड़ दिए, एक पानी जारी हुआ जिसे जमजम कहते हैं, और जब तक ये कायनात कायम है लोग इस पानी से फैज़याब होते रहेंगे। ये हमें औरत की अजमत का जिक्र कर रही है कि औरत को अल्लाह ताला ने कितना बड़ा मकाम दिया कि किसी भी मर्द का कोई हज या उम्रा उस वक्त तक कबूल नहीं हो सकता जब तक कि वो बीबी हाजरा के इस अमल की पैरवी ना कर ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। जा फातिमा आपसे दरखास्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करें। सल्ली अला नबीना सल्ली अला मुहम्मदिन अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु
اللہ اللہ پڑھیے اللہ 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 لا الہ الا ہو۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور ساتھ ہی ساتھ جا فاطمہ، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی وقت میں سے، کیونکہ مجھے پتہ ہے آج کل ان دنوں میں آپ لوگوں کا جو وقت ہے وہ بہت زیادہ قیمتی ہو جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ آئیں، اور بہت اچھا لگا ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ کو سننا۔ اور ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، جلدی سے جا رہے ہیں بریک پہ، واپس آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ بندے رہے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر سے کرتے ہیں خوش آمدید مسکراتے صبح میں۔ بریک میں ہمیں ایک اور ننھی نعت خواں نے جوائن کر لیا، نام ہی پوچھنا بھول گئی آپ کا بریک میں، نام کیا ہے آپ کا؟ اقرا ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اقرا کو السلام علیکم اینڈ ویری وارم ویلکم۔ چلو اب آپ ہی ہم چاہیں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ فلک کے نظاروں، زمیں کی بہاروں، سبھی دے مناؤ، حضور آ گئے ہیں۔ حبیب خدا کا یہ میلاد ہے، سرور انبیاء کا۔ اچھے انداز میں آپ نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ اچھا، اب آپ کی طرف آ جاتے ہیں آپا۔ خواتین کے حقوق پر بات ہو گئی کہ خاتون کو، لڑکی کو عزت بخشنا، اس کا مقام ہونا، اس کی حیثیت کو ماننا، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ممکن ہو پایا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں نماز پڑھ رہا ہوتا، میری ماں مجھے آواز دیتی محمد، تو میں نماز چھوڑ کے چلا جاتا۔ یعنی کیا رتبہ دیا ماں کو، ماں کے قدموں کے نیچے اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت دی۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے کہ اے رسول اللہ، میں نے ایک منت مانی تھی کہ جب یہ میری منت پوری ہوگی تو میں خانہ کعبہ کو جا کے بوسہ دوں گا۔ میری منت تو پوری ہو گئی یا رسول اللہ، مگر میرے پاس اتنی استطاعت نہیں کہ میں خانہ کعبہ تک جاؤں۔
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری ماں زندہ ہیں؟ تو نے کہا یا رسول اللہ میری ماں زندہ ہیں. تو کہنے گھر جاؤ اپنی ماں کے ماتھے کا بوسہ لو, سمجھ لو کہ تمہاری منت پوری ہو گئی, سمجھ لو کہ تمہاری مراد پوری ہو گئی. اسی طرح ایک شخص جہاد میں جانے کا خواہش تھی اس کی, تو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری ماں زندہ ہے؟ تو کہنے یا رسول اللہ میری ماں زندہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جاؤ گھر جاؤ, اپنی ماں کی خدمت کرو, اس کی حقوق ادا کرو. یہ جہاد ہے تمہارے لیے, یہ بھی ایک جہاد ہے. میں تھوڑا سا بہن پر بھی آ جاؤں. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بہن نہیں تھی. حلیمہ سعدیہ کی بیٹی حضرت شیمہ ان کی رضائی بہن تھیں, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لوریاں سنایا کرتی تھیں. جب شام میں تمام خواتین گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتی تھیں تو ارسلہ صاحبہ تمام بچیاں جو تھیں اپنے بھائیوں کو گود میں کھلانے کے لیے باہر آتی, تو حضرت شیمہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود میں لے کر آتی. تو سب کہتی ہیں کہ شیمہ تیرا ویر تو بہت خوبصورت ہے, تیرے ویر سے زیادہ تو کوئی خوبصورت نہیں. تو شیمہ کا فقر دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. حضرت شیمہ نبی کو چومتی, لوریاں دیتی کہ اے اللہ میرے محمد کو سلامت رکھنا. پھر دیکھیے شیمہ جوان ہو گئی, ان کی شادی کسی اور قبیلے میں ہو گئی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا ہوئی. پھر 13 سال کا سلسلہ یوں ہی گزر گیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینے چلے گئے. تو پھر جو شیمہ کی جس قبیلے میں شادی ہوئی تھی, اس قبیلے کے لوگوں کا مسلمانوں سے ٹکراؤ ہو گیا اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں نے ان کے کچھ لوگوں کو گرفتار کر لیا. جب قبیلے کے سردار کو یہ پتہ چلا تو اس نے گھر گھر فدیہ جمع کیا کہ ہمیں اپنے لوگوں کو چھڑانا ہے. جب وہ شیمہ کے گھر گیا, کہا کہ ہمیں اپنے لوگوں کو چھڑانا ہے گا اور ہمارے لوگوں کو دوسرے قبیلے کے لوگوں نے قید کر لیا ہے گا, تو اتفاق سے کسی کے لبوں پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آ گیا. تو شیمہ کھڑی ہو گئی, بیٹھی تھی, کہنے گئے کہ فدیہ روک دو, رقم واپس کر دو, تمہیں پتہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا بھائی ہے, آؤ چلو میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر. تو قبیلے کے سردار کو لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لا رہی ہیں. تو صحابہ ننگی تلوار لیے کھڑے ہیں, تو انہوں نے راستہ روکا, تو ان سے کہتی ہیں کہ تمہیں پتہ نہیں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہوں. تو تلواریں جھک جاتی ہیں, سبحان اللہ, اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیمے سے باہر تشریف لاتے ہیں اور شیمہ کو اپنے گھر لے کر جاتے ہیں. کہتے ہیں کہ شیمہ کہو کیسے آنا ہوا؟ تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ آپ کے لوگوں نے ہمارے قبیلے کے کچھ لوگوں کو قید کر لیا ہے, میں انہیں چھڑانے آئی ہوں. تو کہتے ہیں کہ تم یہ پیغام کہلوا دیتی, تم نے آنے کی زحمت کیوں گوارا کی اور چھوڑ دیا ان قیدیوں کو, اور بہت سے تحائف دے کر شیمہ کو رخصت کیا اور خیمے کے باہر تک آئے. اور فرمایا کہ جب بہنیں بھائی کے گھر آتی ہیں تو بھائی انہیں تحائف دے کر رخصت کرتا ہے گا. پھر اس کے بعد دیکھیے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج میں تم سے مشاورت نہیں کر پایا, میں نے قیدیوں کو چھوڑ دیا اس لیے کہ میری بہن میرے دروازے پر آ گئی تھی, میں کیسے انکار کرتا. تو ہے کوئی زمانے میں جیسا, تو ہم آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں اتباع میں اپنی زندگی کیوں نہ گزاریں, جنہوں نے دنیا میں تشریف لا کر لوگوں کو پیغام دیا کہ اپنے رشتوں کی پہچان کرنا سیکھو, اپنے رشتوں کو نبھاؤ, کسی کے ساتھ ظلم نہ کرو, کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو, حقوق العباد کی ادائیگی کرو. اور آخری جملہ کہ شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے بہت سے راستے ہیں, لیکن میں نے اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ کا پسندیدہ راستہ مخلوق سے محبت کو چنا. تو اللہ اس مبارک مہینے کے صدقے میں ہمیں حقوق العباد کی ادائیگی کرنے اور اپنے رشتے پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. سبحان اللہ. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا, جلدی سے جا رہے ہیں بریک پہ, واپس آ رہے ہیں, ہمارے ساتھ بندے رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے کرتے ہیں خوش آمدید مسکراتے صبح میں, اور اب میں درخواست کروں گی شازیہ خالد صاحب آپ سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ
سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، اور عطا کیا مجھ کو درد الفت، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، بشیر کہیے نذیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، بشیر کہیے نذیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، جو سر بسر ہے کلام ربی، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے آقا کی زندگی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ آپ کی طرف آ جاتے ہیں، اور ایک سوال میرا، کہتے ہیں جی پسندیدہ لوگ، چنے ہوئے لوگ جن کا اللہ تعالیٰ انتخاب کر لیتا ہے، ان کو ایسی محافل جو ہے وہ نصیب ہوتی ہیں، یا ایسا کام پسند جن لوگوں کو کر لیا جاتا ہے ان سے کروایا جاتا ہے، ذرا اس پہ روشنی ڈالیں۔ ہاں دیکھیے، بالکل کسی کی مدد کرتے وقت حضرت علی کرم اللہ وجہ کا فرماتے ہیں کہ کسی کی مدد کرتے وقت اس کی آنکھوں کی طرف نہ دیکھو، ہو سکتا ہے کہ اس کی شرمندہ آنکھیں تمہارے دل میں تکبر کا بیج بو دیں، اور جس شخص کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا تو جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ دیکھیے ارسلہ، آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا۔ لوگ کسی کی اگر ایک کتاب دے دیتے ہیں، اس کی اوقات کیا ہم نے کتاب دی، کسی کو ایک وقت کا کھانا کھلا دیتے ہیں، ارے اس کی اوقات کیا، ہم سے مانگنے آیا تھا، ہم نے اسے کھانا کھلایا۔ صرف یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اللہ اگر ہمیں توفیق نہیں دیتا تو ہم اسے کھانا بھی نہیں کھلا کچھ نہیں کر سکتے، اللہ اگر ہمیں توفیق نہیں دیتا
तो हम उसकी मदद भी नहीं कर सकते थे। और किसी की मदद करते वक्त, किसी को खाना खिलाते वक्त अपने आप को खुशकिस्मत समझें कि अल्लाह तूने हमें इस काबिल बनाया और हमें ये तौफीक अता फरमाई कि हम मखलूक खुदा में से किसी के काम आ सकें, किसी की खिदमत कर सकें। देखिए आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे एक शख्स ने दस्तक दी, तो उस पर नबी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी बैठी हुई थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये बताओ आयशा घर में क्या है? तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सिर्फ 2 रोटी का आटा है। और तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम 2 रोटी का आटा साइल को दे दो और रात को फकरो को फाका में गुजारी। तो हम किसके उम्मती हैं? उन्होंने हमें क्या सबक दिया कि हम भूखों को खाना खिलाएं, मसाकीनों की मदद करें, यतीमों का ख्याल रखें और लोगों की ज़रूरत के वक्त उनके काम आए। सुभान अल्लाह। और ये काम अल्लाह ताला जब भी आपसे करवाता है जब वो आपको पसंद कर लेता है। आपकी और मेरी कोई औकात नहीं है कि हम किसी के लिए कुछ भला कर सकें। ये अल्लाह ताला जब हमें पसंद करता है तो फिर हम ऐसे काम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपा आपकी आमद का। एज़ यूजुअल हमने आज भी आपसे बहुत कुछ सीखा और हमने जो सीखा है अल्लाह ताला हमें उसको अमल करने की तौफीक भी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आपका शाज़ खालिद साहबा बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। और आपका भी शुक्रिया। और जाते जाते आपसे, क्योंकि हम ब्रेक पे जा रहे हैं, आपसे गुजारिश करेंगे कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करें। मीठा मदीना दूर है, जाना हमें ज़रूर है। मीठा मदीना दूर है, जाना हमें ज़रूर है। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की,